نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. يكاد کا معنی ہے قریب ہے کہ وہ, اردو میں اس کے لیے جو الفاظ استعمال ہوتے ہیں, فلاں تو یوں کرنے لگا تھا, فلاں تو یوں کرنے لگا تھا, اس کو مارنے لگا تھا, اس کو پکڑنے لگا تھا, یعنی کسی کا ارادہ انٹینشن ظاہر ہو کہ یوں کرنے کے بالکل قریب ہو گیا تھا, پھر رہ گیا, نہیں کیا اس نے, چھوڑ دیا. تو اس کا بھی یہی مطلب ہے, قریب ہے کہ وہ. البرق بجلی, یخطف وہ اچک لیتا ہے, چھین لیتا ہے, اچک لیتا ہے. اچکنا کا لفظ جو ہے جیسے کوا آ کے مرغی کے بچے کو اٹھا کے لے جاتا ہے, تو یہ اچک لیا. راستے میں جاتے ہوئے کسی سے کوئی آدمی بھاگتے بھاگتے کوئی چیز چھین کے چلا جائے, رکے نہیں, تو کہتے ہیں اچک لیا اسے. ابصارہم, ابصار آنکھیں, بصر کی جمع ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ بعض آنکھوں کے ڈاکٹر جو ہوتے ہیں, بصریات انہوں نے لکھا ہوتا ہے, بصریات آنکھوں کا علاج معالجہ. ہم کا معنی ان کی, ابصار آنکھیں اور ہم ان کی. کلما کا معنی ہے جب کبھی. اضاء اس نے روشنی کی, لہم دو لفظوں کا مجموعہ ہے, لام کا معنی لیے اور ہم کا معنی وہ, دونوں کا مل کے معنی ہوگا ان کے لیے. مشو وہ چلے, وہ چلے. اور فی ہے دو لفظوں کا مجموعہ ہے, فی کا معنی میں اور ہے کا معنی وہ, یا اس, فی ہے کا معنی اس میں, واو کا معنی اور اذا کا معنی جب, اور اظلم کا معنی اس نے اندھیرا کر دیا. ظلم بھی اسی سے نکلا ہوا ہے. حدیث پاک میں آتا ہے الظلم ظلمات یوم القیامہ, ظلم قیامت کے دن اندھیرا بن کر سامنے آئے گا. علیہم دو لفظوں کا مجموعہ ہے, علا کا معنی پر اور ہم کا معنی وہ. علیہم ان پر, قامو وہ کھڑے ہو گئے, نماز والا قیام جو ہے وہ اسی سے نکلا ہے, کھڑا ہونا. ولو واو کا معنی اور لو کا معنی اگر, لو اگر. شاء اس نے چاہا, اور اگر اس نے چاہا. الگ الگ اسی لیے لکھا رہا ہوں کہ محاورے میں جا کے تھوڑی تبدیلی آتی ہے. اللہ تعالی لذہب, یہ لام جو ہے یہ تاکید کے لیے آتا ہے, اس کا معنی یقیناً ہے, اس کا معنی لیے نہیں ہے, اس کا معنی ہے یقیناً. بعض اردو ترجموں میں لکھا ہوگا البتہ, تو دونوں میں شک لکھیں, یقیناً اور ابلیغ البتہ. ذہب وہ گیا. بے کا معنی ساتھ, سمع, سمع ان کا معنی سماعت, سماعت ابلیغ کان. ہم کا معنی ان کے, وہ ابصار ہم, وہ کا معنی اور, ابصار کا معنی آنکھیں, ہم کا معنی ان کی. انا کا معنی بے شک. اللہ, اللہ تعالی.
आला का माना पर, कुल्ले हर शयन चीज, उर्दू में भी शय इस्तेमाल होता है, पंजाबी में भी होता है, ये वही है। बहुत सारे अल्फाज उर्दू में जो है अरबी के ही इस्तेमाल होते हैं। कदीर कुदरत रखने वाला, कुदरत रखने वाला। अब बा मुहावरा तर्जमा जो है पिछली आयत से शुरू करेंगे, ये मुनाफिकीन की दूसरी मिसाल है, दोबारा दोहराई हो जाएगी, अल्फाज की थोड़ी बहुत तब्दीली हो सकती है। औ कसय्यिबिम मिनस समाई, या जोरदार बारिश की तरह जो आसमान से हो। फीह ज़ुलुमातुन व रअदुन व बर्क, जिसमें अंधेरे हों और कड़क हो और बिजली हो। यजअलून असाबिअहुम फी आज़ानिहिम मिन अस्सवाइक़ हज़र अल-मौत, वो बिजली की कड़क की वजह से, मौत के डर से अपनी उंगलियां अपने कानों में डाल लेते हैं। वल्लाहु मुहीतुम बिल काफिरीन, और अल्लाह ताला काफिरों का इहाता किए हुए है। ये तो कल वाला हो गया। यकादुल बर्कु यख्तफु अबसारहुम, करीब है कि बिजली उनकी आँखों को उचक ले, उनकी आँखों को उचक ले या उनकी निगाहों को उचक ले। जब कभी वो उनके लिए रोशनी करती है तो वो उसमें चल पड़ते हैं, और जब वो उन पर अंधेरा कर देती है तो वो खड़े हो जाते हैं। और अगर अल्लाह चाहे, वलौ शा अल्लाहु, और अगर अल्लाह चाहे तो लज़हबा बिसमईहिम व अबसारहिम, उनके कान और उनकी आँखें ख़त्म कर दे। बेशक अल्लाह हर चीज़ पर कुदरत रखने वाला है। पहले तो हमने पढ़ा था कि मुनाफिकीन की कुछ निशानियाँ अल्लाह ताला ने बताई हैं। मोमिन अन्नास मन यकूल आमन्ना बिल्लाह, ज़ुबान से कहते हैं कि हम ईमान लाए अल्लाह पर और आखरत के दिन पर, हालांकि वो मोमिन नहीं हैं। और फिर उसके बाद ये कि उनका रवैया क्या है और ऐसा क्यों करते हैं, और वो समझते हैं कि अल्लाह को पता नहीं चल रहा और हमने धोखा दिया हुआ है, और मोमिनों को पता नहीं चल रहा हमने धोखा दिया हुआ है। उनकी कई सारी निशानियाँ, उनकी अलामात जो हैं वो बतलाई हैं। अब उनकी दो मिसालें दी हैं। एक मिसाल कल बयान हो चुकी है कि मुनाफिकीन जो लोग थे वो दरअसल यहूद थे, कोई मुशरिक मुनाफिक नहीं बना। कहीं तारीख में साबित नहीं है कि जो पहले मुशरिक लोग थे वो मुनाफिक बने, वो काफिर थे, दुश्मन थे, और धड़ल्ले से दुश्मन थे, सामने आके कहते थे कि हम नहीं मानते। लेकिन मदीना मुनव्वरा में आके मुनाफिकीन का दौर शुरू हुआ, जहाँ पे यहूदी इंतज़ार कर रहे थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आएंगे। उनको तवक्को ये थी कि अंबिया का सिलसिला हमारे अंदर चल रहा है तो अब भी हमारे अंदर ही कोई ना कोई नबी आ जाएगा। उन्हें तो ये पता ही नहीं था कि हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की औलाद में से नबी आखिरुज़्ज़मान पैदा हो जाएगा। क़ुरान मजीद में आता है मिन क़ब्लु कानु यस्तफ़तिहून अलल्लज़ीन कफ़रू, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तशरीफ़ लाने से पहले वो काफरों को धमकियाँ देते थे और डराते थे कि हम नबी आखिरुज़्ज़मान के साथ मिलकर तुम्हारे साथ लड़ेंगे और तुम पर फतह हासिल कर लेंगे। अल्लाह ताला फरमाते हैं फलम्मा जाअहुम मा अरफू कफरू भी, जब वही आ गया उनके पास जिसको वो पहचानते थे, किताबों में लिखा हुआ था जानते थे, कफरू भी उन्होंने उसी का इनकार कर दिया। फलानतुल्लाही अलल काफिरीन, उन काफरों के लिए अल्लाह की लानत है।
تو پہلی مثال میں یہ بیان کیا گیا کہ وہ لوگ انتظار کرتے رہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کا، لیکن جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے اور دین پھیلانا شروع کیا اور ان کو اپنا جو معاشرتی مقام ہے، ان کا سوشل سٹیٹس ہے، وہ ختم ہوتا ہوا نظر آیا. یہود اس پورے علاقے میں چھائے ہوئے تھے، یثرب میں، مدینہ کے آس پاس ہر طرف یہودیوں کا راج تھا. یہی پڑھے لکھے شمار ہوتے تھے لوگ، ان سے یہ جو ہوتی ہیں نا مفتی، مولوی، پیر اور یہ مذہبی رہنما، یہ بھی بعض دفعہ بڑی بیماری ہوتی ہے بندے کو، اس کو بندہ بڑا مقام سمجھتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ کوئی اور مفتی، کوئی اور مولوی اس علاقے میں نہ آ جائے کہ میرا مقام جو ہے وہ کہیں ڈاؤن نہ ہو جائے. تو یہ لوگ مذہبی رہنما شمار ہوتے تھے. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، کھری کھری باتیں کرتے تھے، سیدھی سیدھی وحی کی بات سناتے تھے، کوئی اس میں لگی لپٹی نہیں ہوتی تھی. اگر کسی کے خلاف بھی بات جا رہی ہے تو اس کو سمجھا دیتے کہ آپ اپنی اصلاح کریں، آپ کے اندر یہ چیز غلط ہے. لیکن یہود کے علماء میں کیا تھا کہ وہ بڑے بڑے مالداروں کو فتوے دیا کرتے تھے، لیکن جیبیں بھر کے ان کی مرضی کے مطابق فیصلے کر دیا کرتے تھے. لیکن مذہبی رہنما وہی تھے، بڑے وہی شمار ہوتے تھے. جب ان کو اپنا یہ مقام ڈاؤن ہوتا نظر آیا تو انہوں نے کیا کیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دشمنی کی ٹھان لی. لیکن گیدڑ کی طرح یہودی ہمیشہ بزدل ہوتا ہے، سامنے آ کے وار نہیں کرتا، چھپ کے وار کیا کرتا ہے. اس لیے انہوں نے طریقہ یہ سوچا کہ اوپر اوپر سے ان کے ساتھ مل جاتے ہیں اور اندر سے ہم ان کی دشمنی کریں گے. تو پہلی آیت میں ان کی یہ مثال دی گئی، کمثل الذی استوقد نارا، اس شخص کی طرح جس نے آگ جلائی. میں نے عرض کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ارشاد منقول ہے کہ آگ جلانے والا میں ہوں. یعنی عرب لوگ جو ہیں وہ عام طور پہ خیموں میں رہتے تھے، ادھر ادھر جنگلات میں، صحراؤں میں زیادہ ان کا بسیرا ہوتا تھا، اور روشنی کا سب سے بڑا ذریعہ جو ہے وہ آگ ہی شمار ہوتی تھی. گھروں کے اندر کچھ چراغ وغیرہ کا رواج تھا، لیکن جہاں خیموں کی بستیاں ہوتی تھیں وہاں تو آگ ہی سے روشنی کی جاتی تھی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال اس سے دی گئی، وہ دین کو لے کے آئے، انہوں نے اس طریقے سے ایک آگ جلا کر، روشنی والی آگ. آگ کوئی ضروری نہیں کہ غلط معنی کے لیے استعمال ہو، بلکہ آگ کھانا بھی پکاتی ہے، آگ کو ہم آگ سے ہم سردی بھی دور کرتے ہیں، اس کے بہت سارے فوائد بھی ہیں. ان فائدوں میں سے ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ وہ روشنی بھی دیتی ہے. تو اس شخص کی طرح مثال ہے جس نے آ کے آگ جلائی، جب اس سے آس پاس کا ماحول سارا روشن ہو گیا تو وہ لوگ جو تھے ان کی آنکھوں کی بینائی اللہ نے ختم کر دی. کن کی؟ ان کی جو کہ پہلے یہودی تھے پھر منافق بن گئے. آنکھوں کی بینائی کیسے ختم ہوئی؟ حالانکہ وہ تو دیکھ رہے تھے، اندھے تو نہیں ہوئے، وہ تو ٹھیک ٹھاک تھے. تو قرآن مجید میں دوسرے مقام پہ آتا ہے، انھا لا تعمل ابصار ولکن تعمل قلوب اللتی فی الصدور، یہ سامنے والی آنکھیں اندھی نہیں ہوا کرتی بلکہ سینوں میں جو دل ہیں وہ اندھے ہو جایا کرتے ہیں. تو ایک بصیرت کی آنکھ ہوتی ہے، ایک بصارت کی آنکھ ہوتی ہے. بصارت کی آنکھ یہ ہے جو سامنے والی ہے، بصیرت کی آنکھ وہ ہے جس کا تعلق دل کے ساتھ ہوتا ہے. تو ان کے دل کی آنکھیں کیا ہو گئیں؟ اندھی ہو گئیں. پھر کیا ہوا؟ اللہ نے جب ان کا نور ختم کیا، اللہ نے کیوں نور ختم کیا؟ آج کل لوگ اعتراض کرتے ہیں قرآن مجید کے سیاق و سباق سے واقف نہیں، وہ کہتے ہیں اللہ کو کیا ضرورت پڑی، کافر بھی تو اللہ کے ہی بندے ہیں، یہودی بھی تو اللہ کے ہی بندے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کا نور کیوں ختم کر دیا؟ بھلا ان کا یہ جرم تھوڑا ہے کہ دین آیا اور دین کو ماننے کی بجائے یا سامنے آ کر مخالفت کرنے کی بجائے انہوں نے یہ ٹھان لی کہ اوپر سے ہم ان کے ساتھ مل جائیں گے اور اندر ان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کریں گے. یہ ان کا جرم اتنا بڑا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان سے ہدایت کا نور چھین لیا، ان کے دلوں نے کام کرنا چھوڑ دیا، عقل اور دماغ نے سوچنا چھوڑ دیا. اب ان کے سامنے قرآن پڑھا جا رہا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ارشادات فرما رہے ہیں، معجزات کا ظہور ہو رہا ہے اور لوگ جوک در جوک مسلمان ہو رہے ہیں اور جناب جنگیں ہو رہی ہیں. وہی کافر جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ان کے ساتھیوں کو مکہ سے نکالا تھا، ان کے آباؤ اجداد کا وطن، ان کی وہاں جائیدادیں، ان کے وہاں رشتہ دار، ان کا وہاں سب کچھ، وہاں سے ان کو نکال دیا تھا. اس سے اگلے سال ہی
وہی کافر آتے ہیں تو مسلمان اس دار ہجرت میں جس میں ابھی سیٹل ہوئے ان کو ایک سال ہی مشکل سے گزرا ہے وہ ان کی ٹھکائی کر دیتے ہیں اور ان کو بھگا دیتے ہیں. جنگ بدر میں اتنی بڑی فتح ان کو حاصل ہوتی ہے, یہ سب کچھ دیکھ رہے ہیں لیکن ان کو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یہ واقعی حق ہے. تو ان کے دل کی آنکھیں بند ہو چکی تھیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا صم بکم عمی فہم لا یرجعون. اب وہ ظاہری آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں لیکن اصل میں وہ کیا ہیں, وہ اندھے ہیں, وہ گونگے ہیں, وہ بہرے ہیں, اب سیدھے راستے کی طرف واپس نہیں آ سکتے. کیوں؟ انہوں نے اللہ کو اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اور مسلمانوں کو دھوکہ دینے کی کوشش کی. دھوکے باز جو ہوتا ہے اس کو اللہ تعالیٰ ہدایت نہیں دیا کرتے. غلطیاں انسان سے ہوتی ہیں, ہو جائے غلطی کوئی بات نہیں, اللہ تعالیٰ معاف کر دیں گے, لیکن دھوکہ کسی کو نہ دے. بد نیت نہ ہو, نیت درست ہوگی تو غلطیوں کو اللہ پاک معاف کر دیں گے, لیکن انٹینشنلی اپنی مرضی سے جان بوجھ کر پروگرام بنا کے کسی کو دھوکہ دینے کی کوشش کرے گا اس کو اللہ تعالیٰ معاف نہیں فرماتے. اس لیے ان کی آنکھیں اندھی کر دی اور ان کو گونگا کر دیا اور ان کو بہرا کر دیا. یہ دوسری آج کی جو مثال تھی یہ ایک اور مثال ان کی دی کہ اب ان کی حالت کیا ہے. پہلے تو ان کی ابتدا بتائی نا پہلی مثال میں, دوسری مثال میں بتائی کہ اب ان کی حالت کیا ہے. اب ان کی حالت یہ ہے او کسیب من السماء. اب جب وہ مسلمانوں میں گھل مل گئے ہیں, اوپر سے مسلمان ہیں اور اندر سے کافر ہیں. وَإِذَا خَلَوْا إِلَىٰ شَيَاطِينِهِمْ, جب اپنے کافر دوستوں سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں جی ہم تو آپ کے پکے وفادار ہیں, ان کے ساتھ تو ہم مذاق کر رہے تھے. تو جب ان کی یہ کیفیت ہوتی ہے اس کو اللہ نے ایسے بیان کیا, آسمان سے تیز بارش ہو رہی ہو اور اس میں اندھیرے بھی ہوں اور گرج چمک بھی ہو, کڑک بھی ہو اور بجلی بھی ہو. تو کڑک تو ہم سمجھتے ہیں جو آواز آتی ہے بجلی کی, اس کو کڑک کہتے ہیں اور گرج بھی کہتے ہیں, اور برق جو ہے بجلی کی جو روشنی ہے اس کو برق کہتے ہیں. اب جب وہ سامنے آتی ہے بجلی کڑکتی ہے اور روشنی ہوتی ہے تو وہ کیا کرتے ہیں, یجعلون اصابعہم فی آذانہم, اپنے کانوں میں انگلیاں دے لیتے ہیں. کس وجہ سے دیتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے بتلایا کہ موت سے ڈرتے ہیں, کہیں ایسا نہ ہو کہ بجلی ہمارے اوپر گر پڑے اور ہم مر جائیں, ہماری موت واقعہ ہو جائے. وہ کہتے ہیں کہ کبوتر بیچارہ جب بلی کو دیکھتا ہے تو کیا کرتا ہے, خود آنکھیں بند کر لیتا ہے, حالانکہ اس کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ بلی تو مجھے دیکھ رہی ہے اور وہ تو میری طرف آ رہی ہے. وہ سمجھتا ہے میں نے آنکھیں بند کر لی تو اب بلی مجھ تک نہیں پہنچ سکے گی. تو یہ ایسا کرتے ہیں کہ کانوں میں انگلیاں دے لیتے ہیں کہ اگر ہمیں کڑک نہیں سنائی دے گی تو شاید ہم بچ جائیں گے, ایسا تو نہیں ہو سکتا. یہ کڑک کیا چیز ہے؟ آسمان سے موسلا دھار بارش ہو رہی ہے, دین اللہ کا نازل ہو رہا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ کیا نازل ہو رہا ہے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمت کی آیتیں بھی آ رہی ہیں اور عذاب کی آیتیں بھی آ رہی ہیں. منافقین کے حالات اور ان کے پول بھی کھول کھول کر اللہ تبارک و تعالیٰ سنا رہے ہیں, اور قرآن میں یہ آیتیں بھی نازل ہوئی ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار, کہ منافق جو ہیں آگ کے سب سے نچلے درجے میں, سب سے نچلے حصے میں ہوں گے. ولن تجد لهم نصيرا, آپ کو ان کا کوئی مددگار بھی نہیں ملے گا. یہ آیتیں بھی آ رہی ہیں. یہ کیا ہے؟ یہ بجلی کی کڑک ہے ان کے لیے, اور کہتے ہیں ہائے ہم کہیں مارے نہ جائیں اس کے اندر, ہر وقت ڈرے اور ٹھٹرے رہتے ہیں. اس آیت کریمہ میں ان کے اس تذبذب کی کیفیت بیان کی گئی ہے کہ انہوں نے دین والوں کو دھوکہ دینے کی کوشش کی, تو اب ان کی حالت یہ ہے کہ کبھی سکون اور چین سے بیٹھتے نہیں ہیں. اور جو مسلمان ہیں, غریب ہیں, فقیر ہیں, مسکین ہیں, مہاجر ہیں, جیسے بھی ہیں, لیکن دل اتنے مطمئن ہیں کہ بلال کو بھی اگر بہت زیادہ مار بھی پڑ رہی ہے وہ کہتا ہے اللہ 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 احد احد احد, اللہ ایک ہے اللہ ایک ہے, بالکل اس کو کوئی پرواہ ہی نہیں, جیسے کچھ ہو ہی نہ رہا ہو. سارے مسلمانوں کو اگر مار بھی پڑتی ہے تو ان کو پتہ بھی نہیں چل رہا کہ جیسے کچھ ہو ہی نہ رہا ہو. لیکن جب مدینہ منورہ میں ان لوگوں کی کیفیت بیان کی گئی, ہر وقت ان کے دل دھڑک رہے ہیں, اور جب بھی قرآن مجید میں دوسرے مقام پہ آتا ہے کہ جب کہیں ادھر ادھر سے کوئی آواز سنتے ہیں تو یہ سمجھتے ہیں آئی ہمارے اوپر موت, ابھی ہمارے اوپر کچھ نہ کچھ گر پڑے گا اور ہم مر جائیں گے. تذبذب کی اور حیرانگی کی کیفیت میں ہیں, اگرچہ انہوں نے دھوکہ دینے کی کوشش کی لیکن ان کا زندگی بھر کا سکون جو ہے وہ لٹ گیا.
और जिंदगी भर का सुकून इनका न रहा। मौत की वजह से कभी आंखें बंद करते हैं, कभी अपने कानों में उंगलियां देते हैं। वल्लाहु मुहीतुम बिल काफिरीन, अल्लाह ताला ने काफिरों का इहाता किया हुआ है, उसके इहाते से घेरे से कोई निकल नहीं सकता। आगे फरमाए यकादुल बर्क यख्तफु अबसारहुम, करीब है कि बिजली आके इनकी आंखों को उचक ले, यानी दीन की रोशनी इतनी तेजी से फैल रही है कि ये अपनी मौत आप मर जाएं, और बिल्कुल ठिठरे और सहमे रहते हैं मुसलमानों के अंदर रहते हुए भी अल्लाह तबारक व तआला ने दीन को इतनी ज्यादा रोशनी अता फरमाई। और फिर उसके साथ साथ डरे डरे उनका ये रवैया है कि जब कभी रोशनी थोड़ी सी होती है थोड़ा सा आगे को चलते हैं। इसका क्या मतलब है कि जब कभी अल्लाह ताला की तरफ से मग़फ़िरत की आयतें नाजिल होती थी कि अल्लाह बख्शने वाला है, सारे गुनाहों को बख्श देगा, कैसे दे मुमकिन है हम भी बख्शे जाएं, मुमकिन है हमारा भी काम बन जाए। वही बात आप हज़रात को याद है ना, अब्दुल्ला बिन उबई ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त की थी कि मेरा जनाजा तो पढ़ा दें, मेहरबानी करें, शायद अल्लाह ताला मुझे बख्श दे। तो सारों की नफ्सियात यही थी बिल्कुल कि हो सकता है जहाँ बख्शिश की आयतें आ रही हैं कहीं हमें भी अल्लाह ताला माफ़ फरमाई दें। मशाऊ का मतलब है थोड़ा सा आगे चलते, थोड़ा सा मुतमैन हो जाते। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वाज़ेह तौर पर फरमा दिया कि आपके जनाजा पढ़ने से इनकी बख्शिश नहीं हो सकती, और आइंदा आप ना इनका जनाजा पढ़ें ना इनकी कब्र के ऊपर जाकर खड़े हों, ये मुनाफिक हैं, ये अल्लाह के दुश्मन हैं। وَإِذَا أَظْلَمَ عَلَيْهِمْ, जब इनको दीन की आयात में से कुरान में से कोई अपने मतलब की उम्मीद की चीज़ नज़र ना आती, फिर मायूस होकर बैठ जाते, गोया कि उनकी ऐसी नफ्सियाती कैफियत थी कि सारी ज़िंदगी उन्होंने टेंशन के अंदर गुजार दी। अल्लाह ताला चाहते तो इनके कान और आंखें ख़त्म कर देते, कुछ देख न सकते, लेकिन अल्लाह ने थोड़ा थोड़ा इनको दिखाने के लिए ये एहसास इनके अंदर रखा हुआ है ताकि ये दीन की तरक्की को देखते रहें और उधर अपनी हालत को देख कर ये क्या करें, पुड़ते रहें, जलते रहें, टेंशन में रहें, ताकि इनको मालूम हो कि दीन वालों को धोखा देने और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को धोखा देने का अंजाम क्या होता है। इन्नल्लाहा अला कुल्ली शैइन क़दीर, अल्लाह ताला हर चीज़ पर क़ादर हैं। वमा अलैना इल्लल्लाहु रब्बी, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाए वल मुरसलीन, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन वफिल आखिरति हसनतन वक़िना अज़ाबन नार। ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. صلى الله تعالى على النبي الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رحمتك يا رب.